عقیدہ ہمارا نہیں ہے, یہ تو صحابہ کا تھا. ایک کالے کلوٹے حبشی غلام صحابی تھے, نہ کھانے کو کھانا تھا نہ رہنے کو گھر تھا, جوان ہٹے کٹے تھے, شادی کا شوق ہو رہا, بیٹی کون دینا, اتنے بڑے بڑے گھڑے تھے چیچک کے, لوگ دیکھے تو چہرہ پھڑ لیتے تھے, مگر عاشق رسول تھے. اب اللہ کے رسول سے آگے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں, میں شادی کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا شادی کرتا جو حضور کرنا چاہتا ہوں بھی کر لے. بولے سرکار بیٹی کوئی نہیں دے رہی, بہت غریب ہوں, پہننے کو کپڑے نہیں ہے, رہنے کو گھر نہیں ہے, کھانے کو کھانا نہیں ہے, بیٹی نہیں دے رہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جا اس گھر پہ, ایک بہت بڑے عرب تاجر تھے, رئیس عربی, دولت مند آدمی تھے, مدینہ پاک کے, اکلوتی بیٹی تھی, بہت حویلی تھی ان کی, جا وہاں جا کے کہہ دے کہ تیری شادی اپنی بیٹی سے کر دے. بولے یا رسول اللہ کہاں جاؤ؟ بولے ان کے پاس جا. یہ سوچے گیا تو آؤں گا, کہاں بھی جاتے رہے. مجھ جیسے کالے کلوٹے غلام کو ایک عربی کے گھر میں, وہ بھی دولت مند آدمی کے پاس, مگر صحابی تھے, مزید نہیں پوچھے, وہاں بھی ہوتا تو پوچھ لیتا. سیدھا گئے, اب بڑی ہمت کر کے دروازے پہ پہنچے. اب وہ عرب, وہ بھی صحابی رسول تھے, دولت مند تھے, بہت بڑی دولت کے مالک تھے, ان کی بچی حسین و جمیل تھی. یہ دروازے پہ پہنچے تو وہ آئے کہ شاید انہیں کچھ مدد مانگنے آیا, کچھ پیسے مانگنے کے لیے. بولو بھائی کیسے آنا ہوا؟ تو انہوں ہمت کر کے بولے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, سرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا تھا, میں شادی کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اپنی بیٹی کی شادی میرے ساتھ کر دے. بول کے بھاگنے کی تیاری کر رہے, بولنے کو بول دیے, اب جان بچا کے بھاگنا ہے. انہوں جو سنے تو نیچے سے لگی اوپر تک, بولے کالے کلوٹے حبشی غلام تیری اوقات میری بیٹی سے شادی کرے گا؟ ابے تو دیکھ تو صحیح اپنے کو, نہ رہنے کو گھر ہے, نہ پہننے کو کپڑا ہے, نہ کھانے کو کھانا ہے, اور کس کے دروازے پہ آ گیا تو؟ ابھی ٹھہر ذرا حساب کرتا ہوں. وہ غصے میں آ رہے تھے وہ صحابی رسول حبشی غلام کے اوپر, جب غصے سے اندر آئے تو بیٹی نے پوچھے کہ ابا جان کس پہ غصے میں آ رہے تھے آپ, کس پہ غصے میں آ رہے تھے؟ بولے بیٹی وہ کالا کلوٹا نام لے کے بولے حبشی غلام تمہارا رشتہ لے کے آیا ہے, اس کی جرات تو دیکھو, اس کی ہمت تو دیکھو, وہ تم سے شادی کرے گا. تو بیٹی نے پوچھا ابا جان آیا ہے یا بھیجا گیا ہے؟ آیا ہے یا بھیجا گیا ہے؟ تو یہ رکے, بولے کہ بیٹی وہ کہتا ہے کہ رسول اللہ نے بھیجایا ہے. جب رسول اللہ نے بھیجایا ہے تو پھر آپ کو انکار کس بات کا؟ میں اس رشتے سے راضی ہوں, میں اس رشتے سے راضی ہوں. بیٹی ہوش کر, وہ کالے کلوٹے حبشی غلام کے ساتھ تیری شادی کیسے ہوگی؟ تو خدا کی قسم محشر میں سر اٹھا کے چلوں گی, ہر ایک کا رشتہ اس کے ماں باپ لگاتے ہیں, میرا رشتہ میرے نبی نے لگایا ہے. یہ جذبہ ایمانی تھا, دعویٰ کا عقیدہ تھا, اور ہر تکلیف میں رسول یاد آتے تھے. یا رسول اللہ کی عادت اس لیے ڈالتے ہیں کہ وہاں بھی پکارنا ہے. سبحان اللہ. یہاں ہمارے یوٹیوب چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے, اس پہ آپ کلک کیجیے اور ہمیں سبسکرائب کر لیجیے, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے سامنے ایک نوٹیفیکیشن بیل آ رہا ہے, اسے بھی آپ انیبل کر دیجیے تاکہ آپ کو ترنت نوٹیفیکیشن آ جائے جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں. تو